عالمی سطح پر جو جنگیں ہوتی ہے اس کو رکانے کے لیے ٹرم صاحب موجود ہے لیکن جو گھر کی سطح پر جنگ ہوتی ہے اس کو رکانے والا کوئی نہیں جس گھر میں جھگڑے ہوں گے سب سے زیادہ بدگمانیاں وہی ہوں گی حتیٰ کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اندر نا آپ غلط نتیجہ خص کریں گے سلام نہ کرنے پر جھگڑا کرنا اب ہو سکتا ہے سامنے والا ویسے ہی اپنے کسی خیال میں گم تھا اپنے کسی سوچ و بچار میں تھا اور بالفرض اس کی آپ پہ نظر نہیں پڑی وہ گزر گیا اس نے قصدن یہ کام نہ کیا لیکن چونکہ آپ کے ذہن میں بدگمانی پہلے ہی بیٹھی ہوئی ہے تو اس بدگمانی نے آپ کو یہ نیگیٹو تھنکنگ دی اور آپ کو یہ اس طرف لے گیا کہ اس نے جان بوجھ کے ایسا کیا تو دوسروں کے کہنوں میں نہ آئیں جب تک اپنے کانوں سے کوئی بات نہ سنیں یقین نہ کریں جب تک اپنی آنکھوں سے ایک عمل کو نہ دیکھیں یقین نہ کریں کیونکہ جہاں پر بدگمانیاں اور غلط فہمیاں ہوتی ہیں وہاں پر دوسرا عنصر جو شیطانی استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے فیک نیوز تو تھوڑا سا سمجھداری کا اور تھوڑا سا پیشنس کا صبر کا مظاہرہ کریں ہوتا یہ ہے کہ عام طور پہ بیگم کی دس ڈیمانڈیں ہوتی ہیں نا تو آٹھ ڈیمانڈیں تو ایسی ہوتی ہیں کہ وقت کے ساتھ وہ بھول جاتی ہے جوائنٹ فیملی سسٹم عام طور پہ ہماری یہاں عدم برداشت کی وجہ سے صرف اور صرف جو ہے وہ نزاعات کا اور ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ الزامات کا اور پھر آپس میں جھگڑوں کا اور پھڈوں کا باعث بنتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سیریس میں ایک بار پھر سے خوش آمدید عالمی سطح پر جو جنگیں ہوتی ہے اس کو رکوانے والی شخصیت ٹرم صاحب موجود ہیں لیکن وہ جنگیں جو گھر کی سطح پر ہوتی ہے اس کو کون رکوائے گا اس حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے موجود ہیں ہمارے ساتھ شیخ مفتی عظیم صاحب مفتی صاحب السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ وعلیکم اللہ مفتی صاحب یہ گھر میں جو تنازعات ہوتے ہیں اس کے اسباب کیا ہے وجہ کیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے بنیادی وجہ جو گھر کے تنازعات کی ہے وہ بنیادی طور پہ تین وجوہات ہیں پہلی وجہ شریعت پہ عمل نہ کرنا اور شریعت پر عمل نہ کرنے کی سب سے بڑی وجہ کیا ہوتی ہے کہ گھروں کے اندر غیبتیں ہوتی ہیں ایک دوسرے کی لگائی بجھائی کی جاتی ہے ایک دوسرے کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کیے جاتے ہیں اور غلط فہمیاں یہ سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے کہ جن کی وجہ سے عام طور پر گھروں میں لڑائی اور جھگڑے جنم لیتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں کے اندر ساس کا بہو سے جھگڑا کر لینا بیٹے کے موضوع کے اوپر لے کر یا بیوی کا اپنے جو ہے وہ بھابی سے جھگڑا ہو جانا بھائی کی بیوی سے یا دیورانی کا بھاوش سے نندو سے ان جھگڑوں کی بنیادی وجہ جو ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ جو ہے وہ غلط فہمیاں ہوتی ہیں ایک چیز جو بدگمانی ہے غلط فہمی ہیں یہ سب سے زیادہ مہلک ہے قرآن اور حدیث میں اگر ہم دیکھیں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاعت فرمایا ظلم المنینہ خیرہ کہ دیکھو ہمیشہ مومنوں سے خیر کا گمان رکھو جس گھر میں جھگڑے ہوں گے سب سے زیادہ بدگمانیاں وہیں ہوں گی حتیٰ کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اندر نا آپ غلط نتیجہ اخذ کریں گے مثال کے طور پہ آپ گھر سے باہر جا رہے تھے اور آپ گھر کا گیٹ کھول کے گئے آپ کے بھائی آئے اور وہ اس حفاظت کی نظر سے کہ بھائی کوئی اندر نہ گھس جائے وہ گیٹ بند کر کے چلے گئے آپ آئے آپ نے سوچا اچھا بھائی نے مجھے تنگ کرنا تھا اس لیے گیٹ بند کر کے چلایا یہ ایک چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں اسی طرح مثال کے طور پہ آپ نے مثال کے طور پہ گھر کے اندر ایک عورت نے اپنا سامان ایک جگہ رکھ دیا گھر کے باہر مثال کے طور پہ جھاڑویں وغیرہ رکھ دیں اب دوسری بھابھی آئیں انہوں نے دیکھا یہ سوچا کہ شاید کہیں ایسا نہ ہو یہاں سے بلی وغیرہ گرا دے اٹھا کے انہوں نے اندر رکھ دی اب یہی چیز جھگڑے کا باعث بن جاتی ہے تو معمولی معمولی باتوں کے اندر کچن کے معاملات میں جھگڑا کرنا گھر کی چیزوں کو ادھر ادھر رکھنے میں جھگڑا کرنا خاص طور پہ گھروں کے اندر جو خواتین ہوتی ہیں وہ اس بات میں جھگڑا کرتی ہیں کہ میں بیٹھی ہوئی تھی اور سامنے سے گزر گئی سلام نہیں کیا سلام نہ کرنے پر جھگڑا کرنا اب ہو سکتا ہے سامنے والا ویسے ہی اپنے کسی خیال میں گم تھا اپنے کسی سوچ و بچار میں تھا اور بالفرض اس کی آپ پہ نظر نہیں پڑی وہ گزر گیا اس نے قصدن یہ کام نہ کیا لیکن چونکہ آپ کے ذہن میں بدگمانی پہلے ہی بیٹھی ہوئی ہے تو اس بدگمانی نے آپ کو یہ نیگیٹو تھنکنگ دی اور آپ کو یہ اس طرف لے گیا کہ اس نے جان بوجھ کے ایسا کیا सरी. تو گھروں کی جھگڑوں کی سب سے بڑی وجہ جو بنتی ہے وہ نیگیٹو تھنکنگ ہوتی ہے اوور تھنکنگ اور نیگیٹو تھنکنگ یہ دو چیزیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے عام طور پہ عورتوں کے اندر بہت جھگڑا ہوتا ہے کسی کے بارے میں وہ سوچتی ہیں اپنی طرف سے خود بخود زیادہ سوچتی چلی جاتی ہیں اور کبھی کسی کے بارے میں الٹا سوچتی ہیں تو الٹا بھی زیادہ ہی سوچتی چلی جاتی ہیں से تو से یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ گھروں میں عام طور پہ نظا کا اور جھگڑے کا باعث بنتی ہیں اچھا مفتی صاحب کچھ لوگ کانوں کے کچے ہوتے ہیں بغیر کسی جو ہے تحقیق کے فوراً سے ایکشن لیتے ہیں تو آپ جو ہے تحقیق کو کتنا ضروری سمجھتے ہیں اور تحقیق کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کان دی ہیں اور ہمیں آنکھیں دی ہیں جب تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں کان اور آنکھیں دی ہیں تو ہمیں کسی دوسرے کے کان اور دوسرے کی آنکھوں پر بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جب تک کسی کے بارے میں خود کوئی بات نہ سنیں کہ اس نے ایسا کہا ہے اعتماد نہ کریں کوئی دوسرا آ کے آپ کو زید کے بارے میں عمر کے بارے میں بکر کے بارے میں کوئی بھی بات بتاتا ہے آپ کو پتا ہے کہ اس دوسرے کا دوسرے جھگڑا چل رہا ہے تو فوراً اس کے اوپر اعتماد کا اظہار نہ کریں تو دوسروں کے کہنوں میں نہ آئیں جب تک اپنے کانوں سے کوئی بات نہ سنیں یقین نہ کریں جب تک اپنی آنکھوں سے ایک عمل کو نہ دیکھیں یقین نہ کریں کیونکہ جہاں پر بدگمانیاں اور غلط فہمیاں ہوتی ہیں وہاں پر دوسرا عنصر جو شیطانی استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے فیک نیوز یعنی کسی کے بارے میں بھی غلط اطلاع دینا اور چونکہ آپ کا ذہن ویسے ہی نیگٹیف چل رہا ہوتا ہے آپ اپنے طور پہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ سامنے والا میرا مد مقابل مجھے زیر کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے تو اب اگر آپ کو اس کے بارے میں کوئی نیگیٹو اطلاع ملتی ہے کوئی آپ کو منفی خبر ملتی ہے آپ اس کو منوان یقین کر کے اس کو سچ سمجھ کے بیٹھ جاتے ہیں تو یہ دوسرا عام طور پہ انصار ہوتا ہے جس کی وجہ سے جھگڑے ہوتے ہیں اچھا مفتی صاحب اگر یہ فیک نیوز اگر بیگم دے رہی ہے تو اگر بندہ آگے سکھائے کہ یہ تو فیک نیوز ہے پھر مفتی صاحب اس کا جو ہے حل کیا ہونا چاہیے دیکھیں حل یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کو بھی نا فلف فور رد نہ کریں صحیح. اور فلف فور اس کی اس بات بھی نہ کریں آپ کو سامنے والے نے ایک ڈیمانڈ کیا آپ سے بیگم کہہ رہی ہے بار بار کہ مجھے یہ چیز چاہیے آپ فل فور اس کے منہ پہ منع نہ کریں اگر آپ چاہتے ہیں جھگڑا نہ ہو فلف فور اس کو آن دا اسپاٹ منع نہ کریں تھوڑا ڈیلے کر دیں معاملے کو اچھا دیکھ لیتے ہیں اچھا سوچ لیتے ہیں اچھا آپ نے جو یہ چیز پیش کی ہے اس کے بارے میں بھی غور و فکر کر لیتے ہاں یعنی اس کی, کی بات سنیں ایسا نہ کرے کہ آپ نے بیگم نے آپ سے ایک ڈیمانڈ کی یا آپ کو ایک بات بتائی آپ نے اس کو منہ پہ ہی کہہ دیا کہ تم تو جھوٹی ہو تم تو مکار ہو تم تو ایسا ایسا کرتی ہو تم تو ہر وقت چیزیں مانگتی رہتی ہو یہ ساری چیزیں نزا کا باعث بن جاتی ہیں تو تھوڑا سا سمجھداری کا اور تھوڑا سا پیشنس کا صبر کا مظاہرہ کریں ہوتا یہ ہے کہ عام طور پر بیگم کی دس ڈیمانڈے ہوتی ہیں تو آٹھ ڈیمانڈیں تو ایسی ہوتی ہیں کہ وقت کے ساتھ وہ بھول جاتی ہے کوئی بہت ضروری چیز ہو تو اس کو یاد رہے وہ تو خیر اس کے پیچھے پڑ جاتی ہے یا بار بار اس کا مطالبہ کرتی ہے لیکن دس میں سے آٹھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو وہ آن دا اسپاٹ مانگتی ہے اور اگلے منٹ یا اگلے گھنٹے کے بعد اس کے بھی ذہن میں نہیں ہوتی کہ میں نے ان سے یہ چیز مانگی ہے اب جب شوہر اس سے بات کرتا ہے تو اس کے دو طریقے ہیں ایک تو طریقہ یہ ہے کہ آن دا اسپاٹ وہ کہہ دے مقابلہ کرے ہرگز بھی نہیں لا کے دوں گا کیا ضرورت ہے اس چیز کی نہیں پہلے بھی لا کے دیا تھا تم نے بیکار خراب کر دیا ضائع ہو گیا اگر اس طرح کی بات وہ فوراً کر دیتا ہے خاص طور پہ کپڑوں کا مطالبہ ہو یا عورت کی اپنی ذات سے متعلق کوئی چیز ہو تو وہ اس کو اپنے ذہن کے اوپر سوار کر لیتی ہے تو بہتر یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا معاملے کو پینڈنگ میں ڈالیں آپ جو ہے نا مقابلہ نہ کریں ہر وقت بخ... ہر چیز کا اور ہر چیز کے جواب کے اندر فوراً ہی جو ہے وہ بیک لیش نہ دکھائیں آپ صبر کا مظاہرہ کریں تھوڑا سا جو ہے وہ باتوں کو جو ہے کیا کہتے ہیں اس طرح سے پیار محبت کا مظاہرہ کریں تھوڑا افہام و تفہیم کا مظاہرہ کریں سب سے بات پہلی بات یہ سمجھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز میں فرمایا ہے ایک حدیث میں آپ کو بتاتا ہوں انما نم ان دا امپریشن از دا لاسٹ امپریشن کہ اگر آپ کے سامنے کوئی حادثہ ہوتا ہے کوئی سامنے کوئی چیز پیش آتی ہے کوئی معاملہ ہوتا ہے تو آپ کا پہلا امپریشن کیا ہوتا ہے وہی امپریشن آپ کا اثر کرتا ہے سامنے والے کے اوپر تو اگر آپ کا پہلا امپریشن جو ہوگا وہ صبر کا ہوگا تحمل کا ہوگا معاملے کو سمجھنے کا ہوگا تو آپ کا ایک امیج اچھا جائے گا اور آپ بہتر فیصلہ کر سکیں گے لیکن اگر آپ حالات کا ریئیکشن دینا شروع کر دیں گے آپ نے جیسا آپ کے اوپر حال آیا آپ نے ایکشن کے مقابلے میں فوراً ہوتا ہے پھر شیطان جو ہے وہ معاملات کو بگاڑ دیتا ہے پھر جو ہے معاملات جو ہے لڑائی جھگڑوں کی طرف جاتے ہیں پھر اس کے بعد جو ہے فسادات گھر میں بڑھتے ہیں اچھا مفتی صاحب کچھ گھرانوں میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک بندہ نیک ہوتا ہے تو اپنی بیگم سے کو منع کرتا ہے کہ آپ نے جو ہے میرے بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی سے پردہ کرنا ہے کزنوں سے پردہ کرنا ہے ایسی صورت میں خاندان کی طرف سے جو ہے اس کو تانو کا سامنا ہوتا ہے کہ یہ شخص جو ہے آیا بڑا نیک تو ایسی صورت میں بندے کیا کر رہے ہیں شریعت ہمارے لیے بہترین پیمانہ ہے دیکھیں جوائنٹ فیملی سسٹم کو شریعت پسند نہیں کرتی <laughs> یہ بات ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ شریعت یہ چاہتی ہے کہ جب بچے کی شادی ہو تو چاہے گھر چھوٹا ہو لیکن الگ ہو ہمارے ایک حضرت فرمایا کرتے تھے گھر اور گور دونوں الگ الگ, الگ ہی اچھی لگتی ہیں یعنی قبر میں بھی انسان جس طرح انسان اکیلا ہوتا ہے الگ ہوتا ہے گھر بھی انسان کا اکیلا ہونا چاہیے الگ ہونا چاہیے ضروری نہیں ہے کہ بہت بڑا محل دے بیوی بی کو چاہے تو ایک کمرے کا دو کمرے کا فلیٹ دے دے لیکن اس کے اندر اس کا کچن الگ ہونا چاہیے اس کا واش روم الگ ہونا چاہیے اس کا گھر الگ ہونا چاہیے جوائنٹ فیملی سسٹم عام طور پہ ہمارے یہاں عدم برداشت کی وجہ سے صرف اور صرف جو ہے وہ نزاعات کا اور ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ الزامات کا اور پھر آپس میں جھگڑوں کا اور پھڈوں کا باعث بنتا ہے تو اگر تو اتنی گنجائش ہے کہ آپ الگ کر سکتے ہوں تو الگ کر لیں اگر الگ نہ کر سکتے ہو مجبوری ہے تو اس کے اندر شریعت نے بھی رخصت دی ہے شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر آپ کے گھر کے اندر جو ہے وہ دیور بھی ہیں اور آپ کے جو ہے وہ گھر کے اندر آنا جانا ان کا ہے تو پھر آپ ان کے سامنے اگر چہرے کا پردہ نہیں کرتے لیکن اسکارف لیتے ہیں بے تکلف نہیں ہوتے اور دوسرے معاملات کے اندر ان سے احتیاط برتی ہیں ان کے ساتھ اکیلے کسی جگہ پر نہیں ہوتے تو اس کے اندر گنجائش ہے شریعت کی طرف سے کیونکہ عورت کو گھر میں کام کاج بھی کرنے ہیں گھر کے اندر رہنا بھی ہے اس کو کچن بھی دیکھنا ہے اس کو دسترخوان بھی لگانا ہے اس کو گھر کے دیگر امور خانہ داری بھی ادا کرنے ہیں ان سب کے ساتھ ساتھ اس کا نقاب میں گھومنا یہ تھوڑا سا مشکل کام ہے اگر وہ کر لیتی ہے بہت عظیمت کی بات ہے اللہ تعالیٰ اس کو بہت ہی جزائے خیر دے لیکن شریعت نے اس کو پابند نہیں کیا شریعت یہ کہتی ہے کہ تم اپنے آپ کو بے تکلف رکھو اپنے شوہر کی طرف متوجہ رہو اور اپنے آپ کو دیوروں سے بچانے کی اس حد تک کوشش کرو کہ ان کو کبھی خلوت میں نہ موقع دو ان کو کبھی جو ہے ان کی طرف جو ہے توجہ کا اظہار نہ کرو ان کے سامنے جو ہے وہ جا کے بے جزک ہونے کی یا ان سے بے تکلف ہونے کی ضرورت نہیں ہے اس کے علاوہ گھر کے معاملات سارے چلتے ہیں اچھا مفتی صاحب یہ مفتی طارق مسود صاحب بڑی ترغیب دیتے گے چار شادیاں کریں تو یہ اس زمانے کے جو مرد ہے وہ اس بات کی صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ چار کر لے دیکھیں اب یہ مختلف آرا ہیں اس کے اندر ہمارے اکابرین میں کہ چار کرنا افضل ہے یا افضل نہیں ہے لیکن بہرحال اس میں دونوں ہی رائے ہیں کہ کچھ حضرات کہتے ہیں کہ چار کی ترغیب ملتی ہے فن کے چار ہو اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ چونکہ اعتدال کرنا مشکل بلکہ ناممکن کے درجے میں ہے تو وہ یہ جی کہتے ہیں فین خفتم اللہ تعداد فواہد کہ اگر تم میں عادل و انصاف نہ ہو تو ایک کے اوپر اکتفا کرو بہتر یہ ہے کہ زمانے کے اندر جس کی خواہشات